الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وشفيع أمرنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان صدق بزرگان محترم برادران عزیز اور میری اسلامی بہنیں اللہ تبارک و تعالی نے دنیا میں انسانوں پر دو طرح کی حالتیں طاری کر رکھی ہیں دو کے بعد تیسری کوئی حالت نہیں ہے اگر کوئی تیسری حالت نظر آتی ہے تو ان دو حالتوں کا ثمرہ اور نتیجہ تو ہیں لیکن مستقل کوئی حالت نہیں ہے مستقل اللہ تبارک و تعالی نے دو ہی طرح کی حالتیں طاری کر رکھی ہیں ایک نعمت کی حالت ہے اور دوسری مصیبت کی حالت ہے انسان یا تو نعمت اور راحت میں ہوتا ہے یا انسان مصیبت اور پریشانی میں ہوتا ہے ایسا نہیں کہ انسان کے پاس نعمت اور راحت بھی نہ ہو انسان کے پاس مصیبت اور پریشانی بھی نہ ہو اس لیے کہ مصیبت کا نہ ہونا خود ایک نعمت ہے اور نعمت کا نہ ہونا خود ایک مصیبت ہے تو گویا کہ مصیبت اور نعمت کی حالت سے انسان عاری نہیں ہو سکتا ہر انسان یا تو نعمت اور راحت کی حالت میں ہوگا یا مصیبت اور پریشانی کی حالت میں ہوگا اور دونوں حالتیں ایک ایک چیز کا مطالبہ کرتی ہیں اگر نعمت کی حالت ہے تو یہ حالت ایک چیز کا مطالبہ کرتی ہے اگر مصیبت اور پریشانی کی حالت ہے تو وہ ایک چیز کا تقاضا کرتی ہے اور جب انسان ان دونوں تقاضوں کو پورا کرتا ہے اور وہ دونوں چیزیں اور تقاضے حقیقت میں ایمان کے دو بازو ہیں ایمان کے دو پر ہیں کہ جن پروں کے ذریعے سے انسان کا ایمان پرواز کرتا ہے اور ظاہر ہے کہ جب ایمان پرواز کرتا ہے اور ایمان کا محل انسان کا قلب اور دل ہے تو گویا کہ ایمان جب پرواز کرتا ہے تو انسان آٹومیٹکلی اس کے ساتھ پرواز کرتا ہے ایمان اللہ تبارک و تعالیٰ کی قربت کی منزلیں جب پاتا ہے تو انسان خود بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب میں جا پہنچتا ہے تو گویا کہ وہ دو تقاضے یا دو چیزیں کیا ہیں کہ جو ایمان کے دو پر ہیں ایمان کے دو بازو ہیں جس کے ذریعے سے ایمان قوی ہوتا ہے جس کے ذریعے سے ایمان پرواز کرتا ہے اور وہ یہ کہ نعمت کی حالت میں نعمت کی حالت یہ شکر کا مطالبہ کرتی ہے کہ انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کو شکر کرے جسے نعمت دی ہے اس نعمت دینے والے کو یاد کرے تو گویا کہ نعمت اور راحت کی حالت اس منعم حقیقی کا شکر کرنے کا مطالبہ کرتی ہے اور مصیبت کی حالت صبر کرنے کا مطالبہ کرتی ہے تو گویا کہ شکر اور صبر یہ انسان کی زندگی کا وظیفہ ہے یہ انسان کی زندگی کا عمل ہے کہ انسان شکر کرتا رہے اور مصیبت پر صبر کرتا رہے تو گویا کہ بس یہ انسان دنیا کے اندر مومن صادق ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب کی منزلیں طے کرتا چلا جاتا ہے
اگر نعمت ملی اور نعمت دینے والے کو یاد نہ رکھا، مصیبت آئی اس پر صبر نہ کیا بلکہ شکوہ اور شکایت شروع کر دی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب یہ انسان نہیں پا سکتا، بلکہ قرب پانے کا ایک ہی راستہ ہے کہ جب نعمت کی حالت ہو تو اس نعمت دینے والے کو یاد کر کے اس کا شکر کر لے، اور اگر مصیبت کی حالت آ گئی تو اس پر صبر کرے اور کسی کی کوئی شکایت نہ کرے۔ جب اس حالت میں انسان جب وہ ترقی کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب پانا آسان ہو جاتا ہے۔ اور عجیب بات یہ ہے کہ انسان پر جو یہ نعمت یا مصیبت کی حالت طاری ہوتی ہے، یہ دو طرح کی ہے، ایک ذاتی اور انفسی ہے۔ ذاتی اور انفسی کا مطلب یہ ہے اس نعمت یا مصیبت کا تعلق انسان کی اپنی ذات کے ساتھ ہے، انسان کے نفس کے ساتھ ہے، انسان کی ذات کے حوالے سے کوئی مصیبت آتی ہے، اس کے بدن پر بیماری آ گئی، اس کے بدن پر کوئی آفت آ گئی، اس کے بدن کے اندر کوئی مصیبت طاری ہو گئی، تو انسان کے بدن پر اور اس کے جسم اور جان پر جو مصیبت یا راحت آتی ہے، یہ گویا کہ ذاتی اور انفسی مصیبت اور راحت ہے۔ اور یا اس انسان کی ذات سے نکل کر باہر کی دنیا میں وہ مصیبت یا نعمت ظاہر ہوتی ہے، تو وہ آفاقی اور خارجی ہوتی ہے۔ تو گویا کہ یہ نعمت یا مصیبت یہ دو طرح کی ہے، ایک ان ذاتی اور انفسی ہے، دوسری خارجی اور آفاقی ہے، گویا کہ باہر کے ماحول کے اعتبار سے کوئی مصیبت آتی ہے، کوئی آفت آتی ہے، یا اللہ تبارک و تعالیٰ کو کوئی نعمت اترتی ہے، تو گویا کہ ذاتی اور انفسی اور خارجی اور جو ہے وہ آفاقی، یہ دو طرح کی نعمتیں یا مصیبتیں انسانوں پر طاری ہوتی ہیں۔ جب انسان ان ذاتی اور جو خارجی نعمتوں کا شکر کرتا رہتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بلندی درجات عطا فرماتے ہیں، یہاں تک فرما دیتے ہیں کہ لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم میری نعمتوں کا شکر کرتے رہو گے تو میں اپنی نعمتوں میں مزید اضافہ کرتا رہوں گا۔ تو گویا کہ نعمت کے شکر پر اللہ تبارک و تعالیٰ نعمتوں میں مزید اضافہ کر دیتے ہیں۔ اور اگر صبر کرو گے، اگر مصیبت کی حالت آ گئی ہے اب اس پر تم صبر کرو گے، تو فرمایا کہ ان اللہ مع الصابرین، صبر کرنے والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی معیت مل جاتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا ساتھ اور رفاقت ان کو عطا کر دیتے ہیں۔ تو گویا کہ یہ دو طرح کی حالتیں انسان پر طاری ہوتی ہیں، یا تو نعمت کی حالت ہے یا مصیبت کی حالت ہے۔ نعمت کی حالت میں شکر کا مطالبہ ہے، مصیبت کی حالت میں صبر کا مطالبہ ہے۔ اور پھر میں نے جیسے کہ بتایا کہ ان دونوں کی دو دو قسمیں ہیں، ایک ذاتی اور انفسی ہیں، دوسری خارجی اور آفاقی ہیں، یہ دونوں طرح کی حالتیں انسان پر طاری ہوتی ہیں۔ اور پھر عجیب بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو بھی نعمتیں یا مصیبتیں انسان پر نازل کرتے ہیں وہ ڈائریکٹ براہ راست نازل نہیں کرتے، بلکہ اسباب اور وسائل کے ذریعے سے نازل کرتے ہیں۔ انسان کو کوئی نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ دیتے ہیں تو وہ وسائل و اسباب کے ذریعے سے وہ نعمت دیتے ہیں۔ مثلا اولاد کی اگر نعمت دیتے ہیں تو ماں باپ کے ملاپ کے بعد وہ اولاد کی نعمت دیتے ہیں، اگر رزق اور کھیتی کی نعمت دیتے ہیں تو کاشتکار کی محنت اور بیج بونے کے بعد اب وہ فصل کی نعمت دیتے ہیں۔ تو گویا کہ دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کوئی بھی نعمت دیتے ہیں تو اسباب اور وسیلے کے ساتھ دیتے ہیں۔ جب انسان اور اسباب اور وسائل کو اختیار کرتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس نعمت کا نزول کر دیتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے کوئی مصیبت طاری کرتے ہیں تو مصیبت بھی وہ وسیلے اور اسباب کے ساتھ کرتے ہیں، یہ نہیں کہ براہ راست اس کے اوپر کوئی مصیبت طاری کر دی، بلکہ اس کو بھی اسباب اور وسائل کے ساتھ دیتے ہیں۔ کبھی انسان پر بدن میں بیماری ظاہر ہوتی ہے، کبھی اس کی فصل تباہ ہوتی ہے، کبھی اس کا کاروبار ختم ہوتا ہے، کبھی اس کا خدا نخواستہ مکان گر جاتا ہے، کبھی اولاد کی طرف سے کوئی آفت آ جاتی ہے۔ تو یہ جتنے بظاہر ہمیں اسباب نظر آتے ہیں ان کے اندر مصیبتیں پریشانیاں ظاہر ہوتی ہیں، جس کے ذریعے سے انسان پر پھر وہ پریشانی طاری ہو جاتی ہے اور انسان مصیبت کی حالت میں آ جاتا ہے۔ تو دیکھو شکر کے وقت نعمت ملی تو شکر کا تقاضا ہے، لیکن وہ نعمت براہ راست نہیں بلکہ اسباب اور وسائل کے ذریعے سے ملتی ہے۔ اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ جو وسیلے اور اسباب ہیں ان کا بھی شکر کرنا چاہیے۔ جس وسیلے سے، جس سبب سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں وہ نعمت عطا کیا ہے، اس سبب اور وسیلے کا بھی کی قدر کرنی چاہیے، اس سبب وسیلے کا بھی شکریہ کرنا چاہیے۔ فرمایا جو سبب اور وسیلے کا شکریہ نہیں کرتا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بھی شکر گزار نہیں ہے۔ مثلا اگر آپ کی مدد کسی انسان کے ذریعے سے ہو گئی
اب آپ اس انسان کا بھی تھینک یو کریں، اس کا بھی شکریہ کریں. اگر آپ نے کہا نہیں انسان کی کیا مجال ہے، یہ تو میرے اللہ نے اس کے ذریعے سے کروا دیا، میں اس کا شکریہ کیوں کروں، میں دو رکعت نماز شکرانہ پڑھ کے اللہ کا شکر کروں. تو نبی نے فرمایا نہیں، من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جس نے انسانوں کا شکریہ ادا نہیں کیا اس نے اللہ کا بھی شکر نہیں کیا. اس لیے کہ جو واسطہ اور وسیلہ سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے، جس کے ہاتھ سے اللہ تبارک و تعالیٰ صدقات خیرات آپ کو پہنچا رہے ہیں، جس کے ہاتھ کے ذریعے اللہ آپ کا کام کروا رہے ہیں، جس آدمی کی سفارش کے ساتھ اللہ نے آپ کا کام پائے تکمیل تک پہنچا دیا ہے، اور آپ کہتے ہیں اس کی کیا مجال ہے، یہ تو مخلوق ہے، ناقص ہے، یہ تو کوئی اس نتھنگ ہے، اس کی کیا ہے، میرے اللہ نے اس کا کان پکڑ کے میرا کام کروایا ہے، میں تو اللہ کا شکریہ کروں گا، اس کا تھینک یو کیوں کروں. فرمایا اس کا مطلب یہ ہے کہ سامنے نظر آنے والے وسیل و اسباب کا جب یہ شکریہ نہیں کر رہا، تو وہ جو ذات نظر نہیں آ رہی اس کا شکریہ کیا کرے گا. اب آپ نے بیج بویا، فصل اگ گئی، آپ نے کہا کہ بھی اس زمین اور کھیتی سے میں کیا پیار کروں، یہ تو میرے اللہ نے کروا دیا. اس زمین کھیتی کی کیا حیثیت ہے، اس مکان کی چھت سے مجھے راحت مل رہی، مکان کی کیا حیثیت ہے، میرے اللہ نے مجھے راحت دی ہے. نہیں، آپ اس کی بھی قدر کریں، اس کھیتی کی قدر کریں، اپنی گاڑی کی قدر کریں، اپنی اولاد کی قدر کریں، اپنی دکان کی قدر کریں. تو یہ وہ وسیلے اور واسطے ہیں جن کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے انعامات آپ تک پہنچاتے ہیں، اپنے جو ہے نعمتیں آپ پر نازل کرتے ہیں. اگر ان وسیلوں واسطوں کی اگر آپ نے قدر نہیں کی، ان کا شکریہ نہیں کیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے پھر تم نے میرا بھی شکریہ نہیں کیا. اگر تم میرے آگے دو رکعت پڑھ کے نماز شکرانہ ادا کر بھی رہے ہو، تو میرے ہاں وہ قبول نہیں ہے، اس لیے کہ جو چیز نظر آ رہی ہے جس کے ذریعے سے میں نے یہ کام کیا. اس لیے کہ سبب کو سبب بنانا بھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی لطف و عنایت ہے. اب میاں بیوی کے ملاپ کے ساتھ اولاد پیدا ہو گئی، اب ایک کہتا ہے جی بس ہم مرد عورت کے ملاپ سے اولاد پیدا ہو گئی، بھی اللہ میاں کا کیا دخل ہے، باپ کے تصرف سے بیٹا پیدا ہو گیا. جیسے ایتھیزم دہریہ لوگ یہ بات کہتے ہیں، اور جی مرد عورت کے میں تو میرے ماں باپ نے مجھے پیدا کیا ہے، یہ اللہ کہاں سے آ گئے، میرے ماں باپ نے پیدا کیا ہے، دونوں کے ملاپ سے میں پیدا ہو گیا، میں تو اب باپ کا شکر گزار ہوں گا، اللہ کو تو میں جانتے ہی میں تو ہے تو نظر کہاں آتا ہے. تو گویا کہ اسے ظاہری وسیلے کو دیکھ کے کہتا بس یہی سب کچھ ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس نے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ جو منمی حقیقی ہے، کیوں، اس لیے کہ جس سبب کو سبب بنا دینا یہ بھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہے. مرد عورت کے ملاپ کے ساتھ اولاد پیدا کر دینا یہ بھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت و رحمت ہے. کتنے ماں باپ کے ملاپ ایسے ہیں اولاد پیدا نہیں ہوتی، کتنے مرد عورت ایسے ہیں کہ ملاپ کے بعد اولاد پیدا نہیں ہوتی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو سبب بنا کر اس مسبب کو ظاہر کر دیں، یہ بھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا لطف و کرم ہے. اس پہ کسی ماں باپ کا کوئی دخل نہیں ہے، یہ تو سبب اختیار کرتے ہیں، لیکن سبب کو سبب بنا کر اور مسبب اور نتیجے کو ظاہر کرنا یہ بھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا انعام ہے. اس انعام کا شکر کس کا کرو گے؟ اگر ہر ماں باپ کے ملاپ سے اولاد پیدا ہوتی تو دنیا میں کوئی بے اولاد نہ ہوتا، ہر ایک کی اولاد ہوتی، ہر ایک کی کھیتی پہ بیج ڈالنے سے کھیتی اگ جاتی تو کبھی کسی کا بیج جو کھیتی کا نہ جلتا. کتنے بیج ڈالنے والے کاشتکار ایسے کہ کھیتی کا بیج ہی جل جاتا ہے، اس کی جو ہے ابھی پنیری اگتی ہے تو اس کیڑے مکوڑے اس کو کھا جاتے ہیں. تو کیا بات ہے، سبب تم نے اختیار کیا، کھیتی ہوگی کیوں نہیں، اس کا مطلب اس سبب کو سبب بنانے کا ہے کہ قوت اور اسٹرینتھ پیدا کرنا بھی تو اللہ کی رحمت ہے. اللہ تبارک و تعالی اس کو سبب کو سبب بناتے ہیں. آپ کہتے ہیں میں نے پانی پیا میری پیاس بجھ گئی، نہیں، اس پانی کو پیاس بجھانے کا سبب بنانا بھی تو اللہ تبارک و تعالی کی رحمت ہے. اللہ تبارک و تعالی چاہیں تو اس پانی کو پیاس بجھانے کا سبب نہ بنائیں، آپ ایک نہیں دس گھڑے پانی کے پی جائیں آپ کی پیاس نہ بجھے. اسی کو تو استسقاء کا مرض کہتے ہیں. استسقاء کا مرض یہ ہے کہ وہ انسان پانی پیتا رہتا ہے، اس کی پیاس بجھتی نہیں، پیٹ اس کا اتنا گھڑے کی طرح پھول جاتا ہے یہاں تک کہ اس کا پیٹ پھٹ جاتا ہے اور ہلاک ہو جاتا ہے. جول بکر کا مرض لگ جائے، انسان بظاہر کھاتا ہے تو کھانے سے بھوک مٹ جاتی ہے، اور جی میری بھوک تو کھانے نے مٹائی ہے، اللہ میاں نے کہا مٹائی. یہ دہری ہے، یہ کہتے ہیں جو نظر آتا ہے اس پر چل رہے ہیں، کہ جی کھانے نے مٹائی میری بھوک. لیکن جس کو جول بکر کا مرض لگ گیا وہ کھانا کھا رہا ہے، بھوک نہیں مٹ رہی، یہاں تک کھاتے کھاتے اتنا تخمہ اس کا ہو جاتا ہے وہ ہلاک ہو جاتا ہے.
تو دیکھو سبب کو سبب بنانا، کھانے کو سبب بنا دینا بھوک مٹانے کا، یہ بھی اللہ کی رحمت ہے. پانی کو پیاس مٹانے کا سبب بنا دینا، یہ بھی اللہ کی رحمت ہے. نیند کو بشاش بشاش کر دینے کا سبب بنانا، یہ بھی اللہ کی رحمت ہے. کتنے ایسے ہیں جو 10 گھنٹے سونے کے بعد اٹھتے ہیں پھر بھی اپنے آپ کو تھکا محسوس کرتے ہیں. ارے تھکاوٹ ہے بھی، وہی غنودگی ہے یار، تھکاوٹ. لیکن کتنے ایسے ہیں جو 2 گھنٹے سوتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ تر و تازہ کر کے ان کو کھڑا کر دیتے ہیں. اللہ اکبر، تکبیر، نعرہ رسالت، محمد رسول اللہ. تو حقیقت یہ ہے. تو سبب کو سبب بنا کے کھڑا کر دینا، یہ بھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہے. اس لیے ان وسیلوں اور واسطوں کی قدر کرنا، یہ بھی ایمان کا حصہ ہے. کہ ظاہر ہے کہ آپ کو کھانا ملا تو کھانے کی قدر کرو، پانی ملا پانی کی قدر کرو، لباس ملا لباس کی قدر کرو، مکان ملا مکان کی قدر کرو، گاڑی ملی گاڑی کی قدر کرو. گویا کہ زندگی کی جتنی چھوٹی بڑی نعمتیں ملی، ان نعمتوں کی قدر کرو، اور نعمتوں کا نام لے کے اس مالک حقیقی کا شکر کرو. یا اللہ تیرا شکر تُنہیں ہمیں کھانا عطا کیا، یا اللہ تیرا شکر تو نے ہمیں پانی عطا کیا، یا اللہ تیرا شکر تو نے ہمیں لباس عطا کیا، یا اللہ تیرا شکر تو ہمیں گھر عطا کیا. لہذا الحمدللہ الذی اطعمنی ھذا الطعام یہ کہتا نظر آتا ھے، الحمدللہ الذی البسنی ھذا اللباس یہ کہتا نظر آتا ھے، تو اللہ تبارک و تعالی ان نعمتوں کے اندر مزید اضافہ کر دیتے. تو دیکھو اللہ تبارک و تعالی نے سبب کو سبب بنا دیا. یہ خود اللہ تبارک و تعالی کا لطف و کرم. حضرت حکیم الامت مجدد ملت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالیٰ ایک واقعہ نقل کرتے ہیں کہ ہندوستان میں انگریز کے دور میں ایک اسکول انسپکٹر تھا، اسکولوں کو دورہ کر رہا تھا، دہریہ تھا، ایتھیسٹ. وہ اسٹوڈنٹوں کو سوال کرتا، طالب علموں کو، کہ بھائی تم اللہ کو مانتے ہو؟ جی مانتے. اللہ کہاں ہے؟ اور وہ بچے پریشان، جی ہے اللہ. ہے تو کہاں ہے بھائی، دکھاؤ. کنفیوز کرتا بچوں کو. تو اسکول ٹیچر جو ایک مسلمان ٹیچر تھا، اس نے کہا جی سر آپ ان بچوں کو ایسے سوال کرتے ہیں، اتنے بھاری سوال کرتے ہیں، ان بیچارے بچوں کو کیا پتہ ان سوالوں کا، اگر آپ کو ایسا کوئی سوال ہے تو مجھے کریں. انہوں نے کہا اچھا. اب اس نے سوال شروع کر دیا، اچھا اللہ کون ہے؟ تو ان مسلمان ٹیچر نے کہا اللہ وہ ذات ہے جس نے آپ کو پیدا کیا. کہا کیا؟ مجھے تو میرے ماں باپ نے پیدا کیا، اللہ نے کہاں سے پیدا کیا؟ ماں باپ اگر نہ ملتے تو میں کہاں سے پیدا ہوتا؟ یہ بات. اب یہ بات اس نے بھی جواب دیا. تو یہ کافی لمبی بحث ہوتی رہی. تو آخر میں اس نے کہا کہ اچھا وہ ایک آنکھ سے کاڑا تھا، وہ یہ انسپکٹر، وہ اسکول انسپیکٹر کانا تھا ایک آنکھ سے. کہنے لگا اچھا یہ اللہ میاں سے پوچھو، یہ میری ایک آنکھ جو ہے، یہ ایک آنکھ جو ہے کیوں کانی ہے؟ اللہ سے اپنی، یہ اپنے اللہ سے میری دوسری آنکھ صحیح کروا دو، میری یہ کانی آنکھ صحیح کروا دو، پھر مانو کہ تمہارا اللہ ہے. اب وہ ماسٹر نے کیا کیا، آسمان کے سر اٹھا کے ایویں ہونٹ ہلا جیسے اللہ میں سے باتیں کر رہا ہے، باتیں کرتا رہا. اس کے بعد کہا کہ نہیں اصل میں اللہ میاں سے میری بات ہوئی ہے. جی کیا بات؟ اللہ میاں کہتے ہیں اصل میں اس ظالم کو ہم نے تو دونوں آنکھیں اس کو دی تھی، لیکن اس ظالم نے ہمارے وجود کا انکار کر دیا. جب ہمارے وجود کا انکار کر دیا تو ہم نے اس کی ایک آنکھ پھوڑ دی. لہٰذا اس کو کہہ دو کہ اگر یہ اسی حرکت پر چلتا رہا تو دوسرے بھی پھوڑ دیں گے. یہ باز آ جائے اپنی حرکت سے. اور جس ماں باپ کو کہتا ہے کہ میرے ماں باپ نے پیدا کیا ہے، تو یہ پھر ماں باپ سے، جب باقی سارا جسم ماں باپ نے بنا دیا تو آنکھیں بھی اسی سے بنوا لیں. کہتا اللہ میں نے یہ کہا، تو بڑا کھسیانہ ہو گیا، لاجواب ہو گیا. تو بات اصل میں وہی ہے کہ بھئی اگر آپ کے اماں ابا پیدا کرتے بنا آپ کو پیدا کرتے ہیں تو کیا بات، آپ کے اماں ابا نے آپ کو کانا پیدا کیا، آپ کے اماں ابا نے اندھا پیدا کر دیا، آپ کے اماں ابا نے لنگڑا پیدا کر دیا، تو اپنے اماں ابا سے کہو کہ ہمیں لنگڑا پیدا نہ کرو، ہمیں اندھا پیدا نہ کرو. کیوں؟ اس لیے کہ اگر یہ بات ہے تو دنیا کا ہر انسان صحیح سالم پیدا ہوتا، اندھے پیدا نہ ہوتے، کانے پیدا نہ ہوتے، لنگڑے پیدا نہ ہوتے، معذور پیدا نہ ہوتے. آپ دیکھتے دنیا کے اندر ہر طرح کے انسان جو پیدا ہوتے ہیں، کوئی صحت مند پیدا ہوتا ہے، کوئی معذور پیدا ہوتا ہے، معلوم ہے کوئی اور ذات ہے یوں سارے کے سارے تصرف کرتی ہے. ظاہری نظر سے تو ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ ماں باپ کے ملاپ سے پیدا ہو رہے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اصل مشیت اللہ تبارک و تعالیٰ کی چل رہی ہے.
دیکھو آنکھوں سے نظر آتا ہے کہ قلم کاغذ پہ لکھ رہا ہے، پین لکھ رہا ہے، جی کون لکھ رہا ہے؟ جی پین لکھ رہا ہے، جی قلم لکھ رہا ہے، اچھا قلم لکھتا ہے، تو آپ قلم کو کاغذ پہ رکھ دیجئے تو اب کیوں نہیں لکھتا؟ کہ نہیں جی نہیں ہاتھ لکھتا ہے، ہاتھ، اچھا تو ہاتھ کو کاٹ کے ساتھ رکھ دیجئے، کیوں نہیں لکھتا؟ نہیں جی نہیں، وہ ہاتھ کے پیچھے جو ہے وہ دماغ کے اندر طاقت، دماغ کی ایک طاقت ہے لکھنے کی، وہ لکھ رہی ہے، اچھا دماغ کی اور روح کی جو طاقت جو ہے وہ آپ جو ہے وہ روح کی طاقت سے آپ لکھ دیجئے، تو معلوم ہوا کہ روح کی طاقت کیوں کار فرما ہے؟ روح کی طاقت کے پیچھے اللہ تبارک و تعالی کی مشیت چل رہی ہے، نہ قلم لکھتا ہے، نہ ہاتھ لکھتا ہے، نہ دل دماغ کی طاقت لکھتی ہے، ورنہ کتنے دل دماغ والے ہیں ان کو کہ ذرا لکھ کے دکھاؤ، وہ لکھنا نہیں جانتے، لکھ نہیں سکتے۔ معلوم ہے کہ ایک اور کوئی طاقت ہے، اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طاقت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طاقت اور مشیت کے ساتھ انسان کا قلم لکھتا نظر آتا ہے۔ تو بظاہر ستی نظر کا انسان وہ صرف ظاہری دیکھتا ہے کہ بھائی قلم لکھ رہا ہے، لیکن جو گہرا انسان ہے، جو عاقل اور عقل مند انسان ہے، اس کی گہرائی کو دیکھتا ہے۔ اس لیے پیران پیر حضرت غوث پاک شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، عقل مند وہ ہے کہ جو نتیجے کو دیکھتا ہے، جو اینڈ رزلٹ کو دیکھتا ہے، وہ اس گہرائی تک پہنچ جاتا ہے کہ لکھنے والا قلم نہیں ہے، بلکہ لکھنے والی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت اور قدرت ہے، اللہ کی مشیت اور قدرت لکھ رہی ہے۔ تو جب انسان کی نظر اس پر ہوتی ہے تو پیران پیر فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بڑی تیزی سے اس انسان کو اپنے قرب کی منزل طے کرواتا ہے۔ اس لیے پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ شکر کے تین درجے ہیں، ایک شکر باللسان کہ زبان سے اللہ کا شکر کرنا، دوسرا شکر بالقلب دل سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر کرنا، اور تیسرا شکر بالجنان اس اعضاء کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر کرنا۔ زبان سے شکر تو یہ ہے کہ انسان ان وسیلوں اور واسطوں کا بھی شکریہ کرے جن وسیلوں اور واسطوں کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو وہ نعمت عطا کی ہے، ان وسیلوں کی بھی قدر کرے، کیونکہ اس وسیلے کو وسیلہ اللہ نے چونکہ بنایا ہے، اس لیے میں ان وسیلوں کی قدر کرتا ہوں اور اللہ کا بھی شکر کرتا ہوں جو منم حقیقی ہے، حقیقت میں نعمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اتر رہی ہیں، لہذا وہ اللہ کا بھی شکر کر رہا ہے۔ تو انسانوں کا بھی شکریہ کر رہا ہے اور انسانوں کے خالق کا بھی شکر کر رہا ہے، تو فرمایا کہ یہ بڑی تیزی سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی قربت منزل طے کرتا ہے۔ اور دوسرا فرمایا کہ دل سے شکر، دل سے شکر یہ کہ انسان دل کے اندر یہ عقیدہ اور ایمان بٹھا لے کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے، اچھا یا برا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تصرف اور مشیت کے ساتھ ہو رہا ہے، اور اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت ہے۔ اگر مجھے نعمت ملی ہے تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہے، اللہ کی مشیت سے مجھے نعمت ملی ہے، لہذا میں اللہ کا شکر کرتا ہوں۔ اگر خدا نہ خاص کوئی مصیبت آ گئی، میں اس پر صبر کرتا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی مسئلے اور حکمت کے تحت یہ مجھ پر مصیبت ڈالی ہے، لہذا میں اس کی شکایت اور شکوہ نہیں کرتا، اس لیے کہ اسی ہاتھ سے اللہ کی نعمتیں میں وصول کرتا رہا ہوں۔ اگر اسی ہاتھ سے اللہ کی طرف سے کوئی مصیبت پریشانی آ گئی تو پھر مجھے شکایت کا حق نہیں ہے۔ لقمان حکیم یہ اپنے ایک یہودی آقا کے باغ کے اندر مالی تھے، ملازم تھے، یہودی آقا آیا، کہا کہ بھائی لقمان اس اپنے باغ میں سے، مالک کا باغ تھا، مالی تھے، کہا کوئی میٹھی میٹھی ککڑیاں لاؤ، ککڑیاں۔ وہ ککڑی کاٹ کے لے کے آ گئے، اب جو کاٹ کے کاٹی تو مالک نے وہ ککڑی کا ایک پھانک لی اور لقمان کو دی کہ تو کھا۔ لقمان نے کھائی، مزے لے لے کے کھا رہا، اسے دوسری قاش دے دی، وہ بھی لی، ہاں اس کا مالک کا ہاتھ بھی چوما اور کھایا، تیسری دے دی وہ بھی کھائی، ذرا چہرے پہ کسی قسم کا کوئی تغیر نہیں اور بڑے لطف لے کے کھا رہے۔ تو مالک نے سوچا لگتا بہت ہی میٹھی ہے، اس نے بھی ایک قاش کو منہ مارا، جیسے کھا تو کڑوی زہر تھوک دی، اتنی کڑوی کہ اس کے منہ پہ زبان پہ چھالے آ گئے، تھوکا کہ لقمان یہ اتنی کڑوی اور تو جھوم جھوم کے کھا رہا ہے، تو نے مجھے بتایا کیوں نہیں کہ آقا سلامت یہ کڑوی ہے؟ کیا کہا لقمان نے؟ امام رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں لقمان نے جینے کا سلیقہ بتا دیا۔ لقمان نے کہا آقا سلامت جس ہاتھ سے آج تک میٹھی میٹھی کھاتا رہا ہوں، اگر آج اس ہاتھ سے کڑوی کھانے کو مل گئی تو شکوہ کس بات کا؟
ہمیشہ اس ہاتھ سے میں نے میٹھی میٹھی کھائی ہیں، آج اگر اس ہاتھ سے اگر ایک کڑوی آ گئی تو شکوہ شکایت کس بات کا، اس لیے میں نے صبر کر لیا، پہلے شکر کر کے اس نعمت کا شکر کرتا تھا اور آج اسی ہاتھ سے کڑوی آ گئی تو میں صبر کیا، اس لیے میں نے شکوہ شکایت نہیں کیا۔ امام رومی فرماتے ہیں جینے کا طریقہ لقمان نے بتا دیا، اے لوگو بالکل اسی طریقے سے اللہ کی نعمتیں صبح شام وصول کرتے ہو، صبح شام اللہ کی نعمتوں میں غوطے لگاتے ہو، اگر کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کوئی پریشانی مصیبت آ گئی تو اللہ کی کبھی شکایت نہ کرو، بندوں کا کبھی شکوہ نہ کرو، بلکہ اس پر صبر کرو، اور جب صبر کرو گے تو اللہ نے قرآن میں کہا کہ ان اللہ مع الصابرین، فرمایا کہ صبر کرنے والے کے ساتھ میں کھڑا ہو جاتا ہوں۔ اللہ اکبر، جب اللہ ساتھ کھڑا ہو گیا تو مصیبت کہاں ٹھہرے گی؟ آپ کے ساتھ ایک پولیس والا کھڑا ہو جائے تو آپ چوڑے ہو کے کھڑے ہوتے ہیں، ایک کونسلر کھڑا ہو جائے، میئر کھڑا ہو جائے، اور وقت کا بادشاہ آپ کے ساتھ کھڑا ہو تو ساری دنیا آپ کو سلام کرتی ہے، بڑی بات ہے بھائی، بادشاہ آپ کے ساتھ ہے۔ اور یہاں اللہ کہتا ہے بادشاہوں کا بادشاہ، میں صابر کے ساتھ میں کھڑا ہوں، کون سی مصیبت آئے سامنے میری، کون سی تکلیف آئے میرے سامنے، کون سی آفت آئے میرے سامنے، جب آفت مصیبت دیکھتی ہے، ارے یہ تو بادشاہوں کا بادشاہ، ہماری مصیبتوں کو پیدا کرنے والا خالق خود اس صابر کے ساتھ کھڑا ہے، تو بھی ہماری کیا مجال ہے ہم سامنے آئے، وہاں سے رف چکر ہو جاتے ہیں کہ اللہ ساتھ ہو گیا، مصیبتیں رفع ہو گئیں۔ تو یہ صبر پر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی مائیت کا انعام عطا کر دیتے ہیں۔ تو فرمایا کہ شکر باللسان، زبان سے اللہ کا شکر کرو، شکر بالقلب، دل کے اندر یہ عقیدہ ایمان رکھو کہ یہ سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے مل رہا ہے، اور یہ وسیلے اور واسطوں کو واسطہ بنانا یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا انعام ہے۔ اور تیسرا فرمایا شکر بالجنان، یعنی اس اعضاء کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر، یعنی ان اعضاء کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت میں لگاؤ، زبان کو اللہ کی اطاعت میں لگاؤ، آنکھوں کو اللہ کی اطاعت میں لگاؤ، کانوں کو اللہ کی اطاعت میں لگاؤ، ہاتھ پیر کو اللہ کی اطاعت میں لگاؤ، کبھی نماز کے اندر گرتے نظر آؤ، کبھی روزے میں بھوکے نظر آؤ، کبھی زکاتوں میں صدقے بانٹتے نظر آؤ، کبھی حج میں لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد و النعمت لک والملک لا شریک لک کے نعرے لگاتے نظر آؤ۔ فرمایا اس کا مطلب تم نے اس ان اعضاء کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کے شکر کا حق ادا کر دیا۔ اور عجیب بات یہ کہ شکر نعمت سے بڑی تیزی سے درجات بلند ہوتے ہیں، تیزی سے، اس لیے کہ جب انسان شکر نعمت کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ مزید انعام دیتا ہے، اور یہ بظاہر یہ چیز عقل کے مطابق لگتی نہیں ہے۔ دیکھو اگر آپ نے کسی کو گھڑی تحفے میں دی، گھڑی جیسے آپ کو ملی آپ نے کہا شکریہ، بہت شکریہ، تھینک یو، اب آپ کی اس تھینک یو پر میں کیا اور انعام دوں آپ کو، بس ٹھیک ہے، آپ نے کہا جی دینے کا حق ادا ہو گیا، بس آپ اس تھینک یو پر مزید کچھ دیتے ہیں اس کو، بلکہ آپ زیادہ یو ویلکم کہہ دیتے ہیں یہاں کی زبان میں، یو ویلکم، اوکے، یا کہتے ہیں شکریہ آپ نے قبول کر لیا بس۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا سخی داتا ہونا دیکھو کیسا ہے، وہ جب آپ کو نعمت دیتا ہے اور نعمت پر بندہ جب شکر کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ شکر پر اور نعمت دے دیتا ہے، پھر اللہ کا شکر کرتا ہے اس شکر پر اور نعمت دے دیتا ہے۔ تو حالانکہ دنیا کی عقل کے مطابق ایسا نہیں ہے کہ آپ تحفے پر شکریہ کریں تو مزید آپ کو کوئی دیتا چلا جائے، وہ سخی داتا ایسا ہے، وہ کہتا ہے میری ہر نعمت تم شکر کرتے چلے جاؤ گے اس شکر پر ایک اور نعمت تمہیں ملتی جائے گی، جب تک شکر کرتے جاؤ گے نعمتیں بڑھتی جائیں گی۔ اس نے قرآن میں کہہ دیا لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم میری نعمتوں کو شکر کرو گے تو میں نعمتوں میں اور اضافہ کرتا چلا جاؤں۔ یہ ہے کمال، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دات آئی، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کے داتوں کی طرح نہیں ہے کہ اگر آپ نے کسی کو تحفہ دے دیا اسے شکریہ کر دیا تو آپ نے کہا بس کافی ہو گیا، لیکن اللہ کہتے ہیں جب تم شکریہ کرتے ہو میری نعمت کا تو پھر میں اس نعمت پہ اور اضافہ کرتا چلا جاتا ہوں۔ اس لیے شکر کے ذریعے سے بڑی تیزی سے درجات بلند ہوتے ہیں اور انسان اللہ کا قرب پاتا ہے۔ اس لیے یہی ضرورت ہے اس بات کی کہ انسان اللہ کی نعمتوں کا شکر، اور شکر نعمت کے لیے سب سے بڑی چیز نماز ہے، پانچ وقت کی نماز پابندی سے انسان جب ادا کر رہا ہے سمجھو انسان اپنے اعضاء کے ذریعے پوری نعمتوں کا شکر ادا کر رہا ہے۔ اس لیے کہ نماز کی حالت میں آنکھوں کا بھی شکریہ ہو گیا، ناک کا بھی شکریہ ہو گیا، زبان کا شکریہ ہوگا، کان کا شکریہ ہوگا، ہو گیا گویا کہ آپ کے ایک ایک عضو کا شکریہ آپ نے نماز کے ذریعے سے کر دیا ہے، کیونکہ نماز تو پانچ وقت کی ہر ایک کو پر فرض ہے، روزہ تو مشروط عبادت ہے، اگر آپ صحت مند ہیں بوڑھے فرتوت نہیں ہیں تو آپ پر روزہ ہے ورنہ روزہ نہیں، فدیہ دے دیا۔ زکوٰۃ مالدار پر ہے، مالدار ہوں گے تو زکوٰۃ آئے گی ورنہ نہیں،
اگر حج مالدار پر ہے, مالدار ہو کے تو حج آئے گا ورنہ نہیں, لیکن ایک نماز رہ گئی ہے, نماز کی عبادت ایسی ہے, اس عبادت کو آپ اگر بجا لاتے رہیں گے, آپ نے زبان کا بھی شکر ادا کر دیا, آپ نے دل کا بھی شکر ادا کر دیا, آپ نے اپنے اعضاء کے اور بدن کا بھی شکریہ ادا کر دیا, اور شکر کے تینوں مدارج آپ نے جب پورے کر دیے, اور میں نے بتایا شکر کے ذریعے سے اللہ کا قرب بڑی تیزی سے ملتا ہے, تو انسان بڑی تیزی سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی قربت کی منزل طے کر جاتا ہے, اور جب صبر کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی میت مل جاتی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی میت میں اس کو لے لیتا ہے. اسے پیرانے پیر فرماتے ہیں, یہ تین درجے جو شکر کے ہیں, یہ مومن صادق جب ادا کرتا رہتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو قربت کی منزلیں جو تیزی سے طے کراتے چلے جاتے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ جو صبح شام نعمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دیتے ہیں ان نعمتوں کا ہم شکر کرتے رہیں. اور جیسے شکر کی تین حالتیں ہیں, ایسے صبر کی بھی تین حالتیں ہیں. ایک صبر اللہ طاعت ہے, نیکیوں پر صبر کرنا, صبر کا معنی جمے رہنا, نیکیوں پر جمے رہنا, مطلب نیکی اگر شروع کیا تو نیکی چھوڑنی نہیں, اب جم کر نیکیاں کرتے رہو, جم کر نمازیں پڑھتے رہو, جم کر روزے رکھتے رہو, جم کر زکاتیں دیتے رہو, تو یہ صبر اللہ طاعت ہے, آپ اپنی نیکی پر ڈٹے ہوئے. اور دوسرا درجہ صبر انل معاصی, گناہ سے جو ہے وہ اپنے آپ کو صبر کرنا, گناہ کرنے کو دل کر رہا ہے انسان اپنے نفس کی لگام میں روک لے, نہیں میں نے گناہ نہیں کرنا, تو یہ گناہ سے صبر کیے رکھے, یہ دوسرا درجہ ہے. اور تیسرا صبر علی مصیبت ہے, مصیبت آ جائے اس پر صبر کرنا, اور اللہ کی شکایت نہ کرنا, لوگوں کا شکوہ نہ کرنا, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سپرد کر دینا, انما اشکو بسی و حزنی الی اللہ, اے اللہ میری فریاد تیرے ہی دربار میں ہے, میں کسی اور کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتا. جب یہ شکر صبر کے یہ مقام انسان کو ملتا ہے, میں نے بتایا یہ دونوں ایمان کے دو پر ہیں, لہٰذا ان پروں کے ذریعے سے ایمان پرواز کرتا ہے, اور ایمان چونکہ انسان کے قلب کے اندر ہے, جب اندر کا ایمان پرواز کرے گا تو انسان کا جسم اور جان اس کے ساتھ پرواز کرے گی, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب میں پہنچے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا قرب ہمیں عطا فرمائے, اور شکر اور صبر یہ دونوں جو حالتوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کامیاب مومن صادق بنا دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. آج کے سپانسر ہیں, آج کے یہ خطبہ جو سپانسر کیا ہے, یہ جناب قاری عادل شبیر صاحب یہاں آپ کے نمازی ہیں, بلکہ آپ کے یہاں پر جو ہے بڑے اچھے خدمتگار ہیں آپ کے سینٹر کے, تو قاری عادل شبیر صاحب نے سپانسر کیا ہے, اور ظاہر ہے کہ یہ آواز پوری دنیا کے اندر پہنچی ہے, اور اس کا جو ہے حق جو ہے اور اس کا اجر و ثواب ان کو پہنچ رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو دین دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے, اور ان کے مال میں, جان میں, آل اولاد میں خوب خوب برکتیں عطا فرمائے, کہ ظاہر ہے کہ جو انہوں نے رحم ٹی وی کے حوالے سے جو بھی اخراجات انہوں نے جو پورے کیے, اور آج کا پیغام دنیا کے اندر پہنچا, اور جب تک یہ چلتا رہے گا تو یہ صدقہ جاری ان کے حق میں ہوگا. اللہ تعالیٰ ان کو ظاہری باطنی ترقی اور برکتیں عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.